ایف ایف سی چوک پر سلنڈر سے لیکیج کے دوران آگ لگنے سے 5 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ ریسکیو کی بر وقت کاروائی اور طبی امداد سے زخمیوں کو ٹی ایچ کیو صادق آباد منتقل کیا گیا، جہاں پر اسسٹنٹ کمشنر صادق آباد عامر افتخار نے زخمیوں کی عیادت کی۔ ایس ایچ او چودھری محمد عمران بھی اس موقع پر موجود تھے۔ انچارج ٹی ایچ کیو محمد لیاقت چوہان نے اپنی نگرانی میں زخمیوں کی طبی امداد جاری رکھی۔ سٹی پولیس صادق آباد کا منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری، منشیات فروشوں سے چرس بھی برآمد اور مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ایس ایچ او سی ٹی محمود الحسن نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ڈی پی او رحیم یار خان کے حکم پر منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے، کسی کے ساتھ کوئی رعایت نہیں ہوگی۔